बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान और तहरीक इंसाफ की एक और फ़तह। इमरान खान जो हैं उनकी भी इस फ़तह है और ख़ास तौर पे बुशरा बीबी साहिबा जो हैं वो बयानी की जंग भी जीत गई हैं और वो एक बड़ा केस भी जीत गई हैं। और देखें इमरान खान साहब जो हैं उनकी जो एक अपनी अहलिया के साथ एक जो मोहब्बत है और उनकी जो एक वाबस्तगी नज़र आती है बड़ी जज्बाती किस्म की, तो इसी वजह से ये ख्याल किया जाता था और सच्ची बात यह है कि मैं खुद ये बात करता था कि जब बुशरा बीबी साहिबा को गिरफ़्तार किया जाएगा तो वो इमरान खान का असल इम्तिहान होगा कि इमरान खान ने अपने ऊपर तो सारे जुल्म सितम जबर गोलियां तक खा ली, सब कुछ बर्दाश्त कर लिया, लेकिन अपनी अहलिया के हवाले से वो बहुत हसास हैं। तो जब उनकी अहलिया को गिरफ़्तार किया जाएगा तो फिर देखना है कि इमरान खान कमिटेड रहते हैं या उनकी कमिटमेंट में थोड़ा सा फ़र्क आता है। और फिर ये भी एक बड़ा सवाल था कि इमरान खान साहब की अहलिया पर और इमरान खान साहब पर जिस तरह का एक केस बनाया गया, ख़ासतौर पर इद्दत वाला केस, जिस पे मैं हर वीडियो में ये बताना अपना एक तरह से फ़र्ज़ समझता हूँ कि पाकिस्तान के लोगों को ये बात बार बार पता चलनी चाहिए कि इमरान खान का मुकाबला, इमरान खान की मुखालफत, इमरान खान की दुश्मनी कितने कमज़र्फ़ लोगों के साथ है। कि इमरान खान साहब की अहलिया के बड़े पर्सनल जो फीमेल्स के इश्यूज़ होते हैं उनको अदालत के अंदर डिस्कस किया गया और 1 घंटे तक उस पर दलाइल दिए गए ख़वातीन के मसाइल के ऊपर कि जी इतने दिन का साइकिल होता है तो इतने मैक्सिमम इतने दिन का होता है, तो कम से कम इतने दिन का होता है, तो उनका साइकिल इतने दिन का था और वो बड़ा नॉर्मल था। और इस तरह के दलाइल दिए गए ओपन कोर्ट के अंदर। और फिर उसके अलावा जो एक बयान खबर मनिका से दिलवाया गया, उसके मुलाजिम से दिलवाया गया, और वो भी इतना, यानी वो ऐसा बयान था कि मैंने आज तक अपनी वीडियो में वो बयान नहीं किया, क्योंकि ये भी मैं साथ ज़रूर कहता होता हूँ कि कई बार ऐसा होता है कि आप घर में बैठ के और सुन रहे होते हैं, वीलॉग को सुन रहा होता है और कोई फैमिली के साथ बैठा होता है, तो इसलिए मैं वो चीज़ बयान नहीं करता कि अगर कोई 1 2 4 लोग ऐसे सुन रहे हैं जो फैमिली के साथ बैठे हैं, तो वो इतनी यानी नीच किस्म की चीज़ें हैं जो इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहिबा के हवाले से मनगढ़ंत और झूठी बयान की गई, कि वो मैं बयान नहीं करता अपनी वीडियो में कि यार 1 2 3 4 फैमिलीज, मतलब अगर 50,000 लोग वीडियो देखते हैं तो उनमें से 4 लोग ऐसे ना हो जो फैमिली के साथ बैठे हों, तो वो ऑकवर्ड लगेगा। तो आप इसी से अंदाजा लगा लें कि जो बात मैं अपनी वीडियो में इसलिए नहीं कहता कि वो ऑकवर्ड लगेगी अगर कोई फैमिली में बैठ के सुन रहा होगा, तो वो बात इमरान खान की मौजूदगी में दलाइल दिए गए, वो बातें की गई, वो रिटर्न दी गई, फिर उसके बाद अब अपील में भी वो जो है वो बयान किया जा रहा है। और ये भी आपको बता दूं कि जो इद्दत वाला केस है, आज जज साहब ने छुट्टी कर ली है, कभी रिजवान अब्बासी नहीं आते, आज जज ने छुट्टी कर ली है। और ये पैटर्न इमरान खान साहब के केसेस में कोई नया पैटर्न नहीं है। इससे पहले आमिर फारूक साहब को हम देखते हैं कि जब जब कोई इस तरह का मामला आता है तो वो छुट्टी कर लेते हैं, उनकी तबीयत नासाज हो जाती है और इस तरह से इमरान खान के केसेस डिले हो जाते हैं। तो आज इमरान खान साहब के और बुशरा बीबी साहब का जो इद्दत का केस है, इद्दत में निकाह का केस है, वो आज उस पर समात नहीं हुई। तो इसलिए मैं खुद ये कहता था कि जब इमरान खान साहब की अहलिया गिरफ्तार होंगी फिर देखना होगा। फिर हुआ क्या? बुशरा बीबी साहिबा को 31 जनवरी को बुशरा बीबी और इमरान खान साहब को तोशाखाना केस में सजा सुनाई गई। बुशरा बीबी उस वक्त अडयाला जेल नहीं थी। अडयाला जेल वो फौरन पहुंची, अगले 10 से 15 मिनट में वो अडयाला पहुंच गई और उन्होंने आके गिरफ्तारी दे दी। और उससे ये बड़ी प्लानिंग कर रहे थे, बड़े खुश हुए कि अब हम खबरें चलवाएंगे कि गिरफ्तार करने का फैसला, क्योंकि सजा सुना दी गई, गिरफ्तार करने का फैसला, गिरफ्तारी के लिए टीमें तश्कील दे दी गई, गिरफ्तारी के लिए छापे मारने शुरू कर दिए गए और बुशरा बीबी को गिरफ्तार कर लिया गया और उनको जी अब नैब ऑफिस से मुंतकिल किया जा रहा है और उनका मेडिकल कराने का फैसला, मेडिकल टीमें रवाना, फलाना डीना, मतलब एक पूरा माहौल बनाया जाना था उनकी तज़हीक के लिए। लेकिन बड़ी ज़बरदस्त उन्होंने अपने खामिद के साथ, इमरान खान के साथ कमिटमेंट दिखाई, जुर्रत दिखाई, बहादुरी दिखाई और बुशरा बीबी साहिबा जो हैं वो 15 मिनट के अंदर अंदर, 10 से 15 मिनट के अंदर अंदर अडयाला जेल पहुंच गई और उन्होंने गिरफ्तारी दे दी। लेकिन जैसे उन्होंने गिरफ्तारी दे दी तो फिर कहां पे टांग गई? फिर क्या किया गया कि बुशरा बीबी साहिबा को शिफ्ट कर दिया गया बनी गाला। बनी गाला को सब जेल डिक्लेयर कर दिया गया। किसके कहने पर? उस्मान रियाज गिल साहब ने इस पे पूरे दलाइल भी दिए, अदालत के अंदर बताया, जो बुशरा बीबी साहिबा के वकील हैं, बड़े जबरदस्त वकील हैं, और उन्होंने अदालत को बताया कि किस तरह से सुप्रिंटेंडेंट जेल के की दरखास्त पर सब जेल करार दिया गया। लेकिन जैसे ही खबर आई कि बुशरा बीबी को बनी गाला शिफ्ट कर दिया गया है, तो एक जाहिर है एक तशवीश की लहर दौड़ गई कि यार, और क्योंकि एक खातून एंकर के जरिए और कुछ और लोगों के जरिए ये खबर लीक की गई, झूठी खबर, कि जी वो इमरान खान और बुशरा बीबी ने खुद कहा, इमरान खान ने कहा यार मेरी बीबी को ना रिलैक्स रखो, उसको बनी गाला में रखो। तो इससे जाहिर है एक बड़ा धचका लगा कि एक तरफ इमरान खान की खवातीन कारकुनान जो हैं वो कैद में हैं, 1 1 साल से कैद में हैं, और इमरान खान अपनी अहलिया के बारे में कह रहे हैं कि उनको बनी गाला रखें। तो बड़ी तशवीश, इमरान रियाज खान साहब ने बड़ी इसके ऊपर बात की। लेकिन फिर अगले ही दिन ये खबर आ गई और उसी दिन खैर लीगल टीम ने तो बता दिया था, लेकिन अगले दिन बुशरा बीबी साहब और इमरान खान साहब की तरफ से आ गई कि कोई दरखास्त नहीं की गई, ना वर्बल ना रिटर्न,
اور بلکہ بشرا بی بی صاحبہ نے کہا کہ مجھے عام خواتین قیدیوں کی طرح اڈیالہ جیل میں رکھو. اور اس کے بعد پھر کیا ہوا کہ بشرا بی بی صاحبہ نے عثمان ریاض گل صاحب کے ذریعے یہ درخواست دائر کر دی, پٹیشن دائر کر دی اسلام آباد ہائی کورٹ میں. اسلام آباد ہائی کورٹ میں میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کے پاس کیس چلتا رہا. حکومت نے پورا زور لگا لیا, پورا ٹل لگا لیا کہ ہم نے بشرا بی بی کو اڈیالہ میں شفٹ نہیں کرنا. بڑے بہانے بنائے گئے, بڑی چیزیں کی گئیں, اور پھر اور پروپیگنڈا ہوا. آپ نے دیکھا ایک دن عثمان ریاض گل صاحب نہیں پہنچ سکے تھے کمرہ عدالت میں, تو پروپیگنڈا کیا گیا جس دن درخواست خارج کر دی گئی تھی کہ وہ جی یہ ملی بھگت سے سارا کچھ چل رہا ہے, یہ نہیں چاہتے کہ بشرا بی بی اڈیالہ جیل منتقل ہوں. گو کہ اس دن کیونکہ نیوزی لینڈ کی ٹیم بھی آئی ہوئی تھی اور ایک اور کوئی ایرانی صدر یا کوئی اس طرح کا معاملہ بھی تھا, یا کوئی اور باہر سے ڈیلیگیشن شاید سعودی عرب کا آیا ہوا تھا, تو بہت سیکورٹی ہائی الرٹ تھی ریڈ زون کی. اور اسلام آباد کو ریڈ زون میں ہے, 2 راستے بند تھے. اس دن ہم خود بڑی مشکل سے پہنچے تھے اور 2 راستے بند تھے, ایک ہی راستہ کھلا تھا اور بڑا ایشو تھا وہاں پر آنے میں, تو وہ لیٹ ہو گئے تھے تھوڑے سے. ایسی وجہ نہیں ہے کہ کوئی ڈیل تھی. اچھا, پھر اس کے بعد یہ بھی کہا گیا کہ جب بشرا بی بی صاحب شفٹ ہوئی کہ بشرا بی بی نے اپنی لائن سیٹ کی ہوئی ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ, وہ ڈیل کر کے گئی ہیں اور عمران خان کو بھی نہیں پتا, اور بشرا بی بی عمران خان کو چھوڑ جائے گی, دھوکہ دے گی, یہ ہوگا وہ ہوگا, اور جلد یہ ہونے والا ہے وہ ہونے والا ہے, یہ ساری باتیں کی گئیں. لیکن وہ ساری باتیں غلط ثابت ہوئی. بشرا بی بی صاحبہ نے, ان کے وکیلوں نے کیس لڑا, لڑ کے جیتا, اور بیانیے کی جنگ بھی جیت گئے اور کیس بھی جیت گئے. اور یہ فتح ہے عمران خان اور تحریک انصاف کی کہ بشرا بی بی صاحبہ. اور پھر ایک اور چیز آج ہوئی ہے, اور وہ یہ ہوئی ہے کہ انتظار حسین پنجوتا صاحب نے ٹویٹ کر کے بتایا ہے, کیونکہ آج 190 ملین پاؤنڈ کیس کی سماعت تھی, تو انتظار حسین پنجوتا صاحب نے ٹویٹ کر کے بتایا ہے کہ جناب بشرا بی بی صاحبہ اڈیالہ جیل میں القادر ٹرسٹ ٹرائل کے لیے تشریف لائی تھی. جب انہیں بتایا گیا کہ ہائی کورٹ نے آپ کی درخواست منظور کرتے ہوئے آپ کو اڈیالہ جیل منتقل کرنے کا حکم دیا ہے, انہوں نے کہا شکر ہے درخواست منظور ہوئی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ اب مجھے یہیں رکھا جائے, میں بنی گالا نہیں جانا چاہتی جب تک میری اپیل منظور یا سزا معطل نہیں ہوتی, میں یہیں رہوں گی. انہیں جیل کے جو ہے وہاں پہ جو خواتین کے لیے وارڈ ہے وہاں پر منتقل کیا جا رہا ہے. بنی گالا سے ان کی جو ضرورت کا سامان ہے, چیزیں, وہ منگوا کر ان کو پہنچا دی جائیں گی. یہ انتظار حسین پنجوتا صاحب نے اڈیالہ جیل سے نکل کر جو ہے وہ ٹویٹ کیا ہے. یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے, یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ بشرا بی بی صاحبہ جو ہے ان کو بنی گالا شفٹ کرنے کے حوالے سے جو ہے وہ فیصلہ آ گیا ہے. اور میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے یہ زبردست فیصلہ سنایا ہے, دبنگ فیصلہ سنایا ہے. اور ساتھ آپ کو ایک اور چیز بھی بتا دوں کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کا ایک عمران خان صاحب کا ایک جیل سے پیغام جو ہے وہ جاری ہوا ہے. اصل میں آج کل پی ٹی آئی بہت سے پیغامات عمران خان صاحب کے ٹویٹر سے اس لیے جاری کر دیتی ہے کیونکہ اصل میں ہمارے جو وہاں پہ رپورٹرز دوست جاتے ہیں ان کے اوپر بھی بہت سختی ہے, بہت ساری چیزیں کہ وہ رپورٹ نہیں کر سکتے, اور وہ بڑی وہاں پر سختیاں بھی ہیں, پابندیاں بھی ہیں, کچھ فاصلہ بھی بڑھا دیا گیا ہے تاکہ وہاں پہ عمران خان صاحب کی آواز نہ پہنچے. عمران خان صاحب کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے یہ ٹویٹ آیا ہے کہ اڈیالہ جیل میں ناحق قید بانی چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان کا قوم کے نام پیغام. عمران خان صاحب نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف وفاق کی سب سے بڑی اور مقبول ترین جماعت ہے جس کی سیاسی جدوجہد نہایت تابناک ہے. اپنی 28 سالہ سیاسی جدوجہد کے دوران پاکستان تحریک انصاف نے ایک پرامن جماعت کے طور پر ہمیشہ ملک میں آئین کی بالادستی, قانون کی حکمرانی اور ملک میں عدل و انصاف کے فروغ کو اپنی پہچان بنایا. 9 مئی کو جس فالس فلیگ آپریشن کے ذریعے تحریک انصاف کو کچلنے کی کوشش کی گئی وہ سب پہلے سے طے شدہ تھا. 9 مئی 2023 کی حقیقت پوری قوم پوری طرح جان چکی ہے, پوری قوم پر واضح ہو چکا ہے کہ اصل کھیل کیا تھا. اگر کوئی سمجھتا ہے کہ طاقت کے اندھے استعمال اور ریاستی وسائل کے بلبوتے پر وہ حقیقت کو جھٹلا سکتا ہے تو یقیناً یہ بڑی غلط فہمی کا شکار ہیں. میں ایک مرتبہ پھر دہراتا ہوں کہ قوم کو بتایا جائے کہ 9 مئی 2023 کو کس کے حکم پر مجھے اسلام آباد ہائی کورٹ سے نیم فوجی مسلح دستے کے ذریعے اغوا کیا گیا, کس کے حکم پر اسلام آباد ہائی کورٹ سے CCTV فوٹیج چرائی گئی, کس کے حکم پر میرے پرتشدد اغوا کے خلاف پرامن احتجاج کرنے والے نہتے شہریوں پر گولیاں برسائی گئیں, کس کے حکم پر مقتولین کے اہل خانہ کو ڈرائے دھمکایا گیا اور اپنے پیاروں کے قتل کے خلاف FIR درج کروانے اور قانونی کارروائی سے ان کو باز رکھنے کے لیے ان پر دباؤ ڈالا گیا, کس کے کہنے پر کور کمانڈر ہاؤس اور کینٹ کی سیکورٹی کو ہٹایا گیا. 9 مئی کے واقعات کو تاریخ کے آئینے میں دیکھتا ہوں تو مجھے 1971 کے واقعات سے واضح مماثلت دکھائی دیتی ہے. 24 مارچ 1971 کو اس وقت کا حکمران یحییٰ خان سیاسی فریقین سے مذاکرات کے لیے ڈھاکہ میں موجود تھا, مگر مذاکرات کی کامیابی میں ہرگز سنجیدہ نہ تھا. چنانچہ 24 گھنٹے کے اندر یعنی 25 مارچ کو مشرقی پاکستان میں فل سکیل فوجی آپریشن لانچ کر دیا گیا. اسی طرز پر 9 مئی کو ایک فالس فلیگ آپریشن کے تحت پہلے مجھے ہائی کورٹ سے اغوا کیا گیا اور پھر پورے ملک سے ہمارے ہزاروں کارکنان کو گرفتار کر لیا گیا. یہ سب کچھ پہلے سے طے شدہ تھا. پورے کا پورا ریاستی نظام جھوٹ اور فراڈ پر کھڑا ہے. سابق چیف جسٹس عمر تا بندیال نے 14 مئی کو الیکشن کرانے کا حکم دیا تو دھرنے, احتجاج اور لانگ مارچز کے ذریعے ان کو دھمکایا گیا, جس پر انہوں نے معاملہ جرگے کے سپرد کیا. جرگے میں یہ بات واضح طور پر بیان کی گئی کہ نواز شریف تب تک واپس نہیں آئے گا جب تک قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس نہیں بنتا.
نگران وزیراعظم کاکڑ نے حکومتی جماعت ریئلی سوری لائٹ چلی گئی ہے، چلیں جاری رکھتے ہیں، پاکستان ویسے ہی آج کل اندھیروں میں ڈوبا ہوا ہے۔ اچھا اس کے بعد جناب آگے ہے کہ نگران وزیراعظم کاکڑ نے حکومتی جماعت کے ایک رکن کو فارم 47 کا تانا دے کر نہ صرف سارے راز کا پردہ چاک کر دیا ہے بلکہ ہمارے موقف کو بھی درست ثابت کر دیا ہے۔ اس سے پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کے خط اور کمشنر راولپنڈی کے اعترافی بیان نے ساری قوم کے سامنے حقیقت کھول کر رکھ دیا ہے۔ یہ سب کچھ اس لندن پلان کے تحت ہوا جس کے واضح طور پر 3 اہداف تھے۔ نمبر 1 مجھے جیل میں ڈالا جائے، نمبر 2 نواز شریف کے کیسز معاف کیے جائیں، نمبر 3 تحریک انصاف کو کریش کیا جائے۔ اس پلان پر عمل درآمد میں چیف جسٹس آف پاکستان اور چیف الیکشن کمشنر واضح طور پر بطور سہولتکار دن رات مصروف عمل ہیں۔ اسی پلان کے تحت میرے خلاف سینکڑوں جھوٹے مقدمات قائم کیے گئے جبکہ زرداری، نواز شریف اور ان کے بچوں کے کیسز کو معاف کر دیا گیا۔ ملک میں میڈیا پر اس قدر پابندیاں عائد ہیں کہ کوئی آواز نہیں نکلتی، تاہم اس کے باوجود گندم کا اسکینڈل باہر آ چکا ہے۔ اگر میڈیا پر پابندیاں عائد نہ کی جاتی تو اب تک نہ جانے کتنے اسکینڈل سامنے آ جاتے۔ ہم اپنے کسانوں سے اظہار یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں، ریاست پہلے ہی کسانوں کو کچھ نہیں دیتی، اب ان سے ان کی محنت کا صلہ بھی چھینا جا رہا ہے۔ ان کے سارے منصوبے اللہ کے حکم سے خاک میں مل رہے ہیں اور عوام حقیقت کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ 8 فروری کے عام انتخابات میں عوام نے انہیں بری طرح شکست دی ہے۔ یہ عمران خان صاحب کا بہت سخت اور زبردست پیغام جو ہے وہ جیل سے جاری ہوا ہے۔ تو یہ ہے جناب صورتحال، دیکھتے ہیں بہرحال آج اور بہت سی ہیپننگز ہیں، ان پر نیکسٹ ویڈیوز میں بات کرتے ہیں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں، اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔